خود خدا نے بخشی ہے ان کے ذکر کو رفعت، خود خدا نے بخشی ہے ان کے ذکر کو رفعت، ذاکر محمد کی عظمتوں کا کیا کہنا۔ قرۂ سعدیہ دربار شام پہنچی ہیں بصرے سے، یہ حضرت حلیمہ سعدیہ کی بیٹی، ہم تو ان کی قبر پہ جاتے ہوئے بھی تکلف کرتے ہیں نا، جب مدینہ میں جاتا ہے نا شیعہ تو حضرت حلیمہ سعدیہ کی قبر پہ شیعہ رکھ کنارے کر کے نکل آتا ہے، بھائی کیوں نہیں جا رہے بی بی کی قبر پر، کہنے دودھ تھوڑی پلایا، ہمارا بھی مزاج بھی کچھ کھارے پانی کا ہے، بھائی حضرت حلیمہ سعدیہ نے دودھ نہیں پلایا تھا تو کیا پیار سے نبی کو دیکھا بھی نہیں تھا، سرکار کو گود میں بھی نہیں اٹھایا تھا، اسی محبت پر محبت کرو کہ سرکار تو جہاں کو حضرت حلیمہ سعدیہ نے گود میں اٹھایا، پیار کیا، بچپن کی جتنے معجزات ہیں سرکار کے حضرت حلیمہ نے نقل کی ہیں، فرمانے لگی میری بکریوں میں ایک بکری سوکھ رہی تھی، مجھے خوف تھا کہ اب مرتی ہے یا جب مرتی ہے، میرے محمد نے دیکھا ایک مرتبہ نگاہ بھر کے اسے دیکھا، وہ ساری بکریوں میں زیادہ صحت مند ہو گئی، ارادہ کیا تو وہ بکری صحت مند ہو گئی، اور جب تک اس نے نبی نے چاہا وہ دودھ دیتی رہی، یہ ایک بات ہے ان کی بیٹی حرۂ سعدیہ۔